औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौज़ूए गुफ्तगू फ़लसफ़े दीन और बुनियादी दो सवालात के जायज़े के साथ हमारी ये आज पहली क्लास का आगाज़ है। दीन क्या है और दीन क्यों ज़रूरी है। इंशाअल्लाह ताला ये जो मौज़ूआती गुफ्तगू है जो 12 क्लासेस पर मुश्तमिल होगी, हम कोशिश करेंगे कि इस मुताल्लिका मौजू को इंतहाई आसान फ़हम बनाकर आपकी खिदमत में पेश किया जाए। आप में से जो बरादरान जिन तक आवाज की किसी किस्म की क्लास के दौरान मुश्किल पेश आए, आवाज क्लियर ना आए, तो क्लास की रिकॉर्डिंग आपके लिए दस्तयाब होगी जिसमें आवाज क्लियर होगी। उसका लिंक अपलोड करके ग्रुप में सेंड कर दिया जाएगा, आप बरादरान इस्तेफादा कर सकेंगे। आगाज करते हैं अपने मुतालिका मौजू को। मौजू गुफ्तगू है हमारा फलसफे दीन क्यों, दीन क्या है और दीन क्यों जरूरी है। मैं कोशिश करूंगा इस क्लास के अंदर, चूंकि हमारी ये क्लास बिल्कुल महदूद वक्त के लिए है, 35 से 40 मिनट पर मुश्तमिल है। सवालात का जायजा हम आपका क्लास के दौरान नहीं लेंगे, आप सवालात अपने ग्रुप में कर सकेंगे और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे अपना वक्त निकाल के आपके सवालात के जवाबात ग्रुप में दे सकें। यहाँ पे सिर्फ हम मौजुआती गुफ्तगू करेंगे और इंतहाई बुनियादी मतलब ज्यादा वजाहत की तरफ हम नहीं जा पाएंगे, क्योंकि क्लास फिलहाल लिमिटेड है। अनलिमिटेड इंशाल्लाह हमारे लिए जैसे दस्तयाबी होगी, हम इस बाबत अगली क्लास से इसको मजीद वुसअत दे सकेंगे। फलसफे दीन क्या है, दीन की किसे कहते हैं, दीन क्यों जरूरी है। दीन के मुतालिक हमारे आए रोज मुख्तलिफ किस्म के सवालात बहुत सारे पैदा होते रहते हैं और आए रोज हम हर मुख्तलिफ सवालात का जायजा अपने तक लेते रहते हैं। लेकिन मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहूंगा, चूंकि जिस मौजू के अंदर हम वारिद होने जा रखे हैं, ये जिस मौजू को बयान करने जा रखे हैं, इस दीन की बाबत बचपन से लेकर अब तक यकीनन मुझ समेत आप सब बहुत ज्यादा मालूमात रखते हैं। कुछ आपने किताबों के अंदर पढ़ी हैं, कुछ आपने उलमा को सुना है, कुछ मजालिस में आपने दीन के मुतालिक सुना है। लेकिन हम फिलहाल आपसे अव्वल दस्त ये गुजारिश करेंगे कि इस मुतालिका मौजू को समझने से कबल आपके जहन में इस बाबत जितने भी सवालात हों, जितने भी इबहाम हो या मुख्तलिफ किस्म का आपके जहन में एक दीन का खाका हो, दीन की एक तस्वीर जो आपने अपने जहनों में बना रखी हो कि दीन इसे कहा जाता है, दीन इसे कहा जाता है, या एनीथिंग जो भी आपने अपने जहन में बना रखा है, आपसे गुजारिश ये है कि जरा इस तमाम दीन के मुतालिक, चाहे वो गुफ्तगू हो, तस्वीरें हो, मुतालिया हो, जो कुछ भी हो आपका जहनी मवाद, उसको एक तरफ रख कर इस मौजू को एक नए अंदाज से और एक नए एंगल से समझने की कोशिश कीजिए, ताकि आपके लिए ये मौजू एक नए एंगल से और एक नई जिहत से काबिल फहम बन सके। ये मैं गुफ्तगू इसलिए अर्ज कर रहा हूं, मैं एक मिसाल देता हूं बतौर वाकया, ताकि आपके लिए बात ज्यादा वाजे हो जाए इस मौजू को समझने के लिए। एक कारी साहब थे, उन्होंने अपने ट्यूशन सेंटर के बाहर एक बोर्ड लगाया हुआ था और उसमें उन्होंने लगाया हुआ था कि जो बरादरान करात की क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं स्टूडेंट्स, उन स्टूडेंट्स के लिए दो रूल्स हैं। एक ये है कि जो स्टूडेंट पहले से अवे ऑलरेडी कुरान पढ़ा हुआ है, उसने अगर कुरान पढ़ना है तो उसके लिए ज़ाब्ता ये है कि उसको हम 1.5 से 2 साल के अंदर कुरान पढ़ाएंगे, और जो कुरान पहले से नहीं पढ़ा हुआ, बिल्कुल अब्तदा से पढ़ना है, उसको हम 6 माह के अंदर कुरान पढ़ा देंगे। अब आप हैरान होंगे कि एक तालिब इल्म जिसने पहले से कुरान पढ़ा हुआ है उसको 1.5 साल का कहा जा रहा है कि कुरान सही पढ़ने का वक्त लगेगा, और जिसने बिल्कुल नहीं पढ़ा हुआ उसको 6 माह के अंदर सिखा दिया जाएगा। वजह कारी साहब से पूछेगी तो वो कहते हैं कि बुनियादी वजह यह है कि जो ऑलरेडी पहले से पढ़ा हुआ है उसको दुरुस्त ट्रैक पे लाने के लिए, कुरान करीम की दुरुस्त करार सिखाने के लिए वक्त चाहिए। क्यों? जो कि जब अब उसको पढ़ाया जा रहा होगा, बयान किया जा रहा होगा, तो उसके जहन में पहले से बना हुआ तस्वीरी खाका वो उसे मजबूर करेगा कि वो इस मौजू को अपने अंदाज से समझने की कोशिश करे, जैसे उसने इसके मुतालिक पहले से जहन बनाया हुआ है। लिहाजा उस कारी साहब की तरह गुजारिश होगी आप सबसे कि उस मौजू को समझने के लिए और दीन क्या है और दीन की हकीकत क्या है, इस बाबत अपने जहन में ऑलरेडी मवाद को एक जानिब रखकर इस मौजू को एक नए एंगल से और एक नई जिहत से समझने की आपसे गुजारिश की जाती है। हमारी जिंदगी में एक आदत बन चुकी है कि हम तकलीदी तौर पर हर चीज को अपनाने की कोशिश करते हैं, तमाम हकाइक को, तमाम चीजों को एक ही अंदाज से, एक ही एंगल से देखने की कोशिश करते हैं, और एक ही एंगल से देखने की वजह से हम जिंदगी में बहुत सारे मामलात में मार खा जाते हैं या हमारे लिए मुश्किलात पैदा होती हैं। तो कोशिश ही करनी चाहिए कि किसी भी शख्स के मुतालिक राय कायम करनी हो, किसी हकीकत के बारे में राय कायम करनी हो, किसी भी चीज को देखना हो,
جب تک اس چیز کے متعلق آپ مکمل جہاد سے فیصلہ نہیں کر لیتے تب تک آپ کا اس چیز کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ کر دینا ادھورا ہوگا اور غیر حتمی ہوگا، جس کے نتائج و نقصانات آپ کو زندگی میں پیش آ سکتے ہیں۔ لہذا ضابطہ کیا ہے کہ جب بھی کسی چیز کو دیکھیں اس کو ایک جہت سے نہ دیکھیں، اس کو مختلف اینگل سے دیکھیں، مختلف جہاد سے دیکھیں، تاکہ آپ کے لیے وہ موضوع سمجھ میں آ سکے۔ آپ نے دیکھا ہوگا مختلف قسم کے ٹی وی ٹاک شوز میں یا مختلف قسم کی جو فلمیں، اسلامک فلمیں ہوں یا جو دیگر مختلف قسم کی ڈاکومنٹریز بنتی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ایک منظر کو فلمانے کے لیے مختلف قسم کے مطلب ایک ایک سین دکھانا ہے، اس سین کو دکھانے کے لیے 4-5 جہات سے کیمرے لگائے جاتے ہیں۔ اب یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اس سین کو ایک ہی کیمرے کے ساتھ فلمایا جا سکتا تھا، لیکن اس ایک سین کو فلمانے کے لیے 4-5 اینگل سے، مختلف طریقوں سے اور مختلف جگہوں سے اس چیز کو فوکس کیا جاتا ہے۔ کیوں کیا جاتا ہے؟ اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ یہ ایک سین جو آپ کو دکھایا جا رہا ہے، اس کا تمام مفہوم، اس کا تمام جو اسکرپٹ کے اندر بیان کیا گیا ہے مطلب، وہ ان تمام جہات سے 4-5 اینگل سے کیمرہ لگا کر یہ بتا دیا جائے کہ یہ جس سین کو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مفہوم رکھتا ہے۔ یعنی اس کے مکمل مفہوم کو سمجھنے کے لیے ان 3-4 اینگل سے اس سین کو فلمایا جاتا ہے۔ اب ایک ہی اینگل سے بھی فلمایا جا سکتا تھا، لیکن ان 4-5 اینگل سے سمجھنا اس لیے تاکہ وہ آپ کے لیے تصویر یا وہ مفہوم یا وہ جو موضوع آپ کے لیے بیان کیا جا رہا ہے وہ آسانی کے ساتھ اب سمجھ میں آ سکے۔ اب اس شخص جاتا ہے حرم کعبہ کے اندر، مسجد نبوی میں، یا زیارات کے لیے ہم جاتے ہیں، تو ہمیں تقلیدی طور پر جو قافلہ سالار ہوتا ہے وہ ایک ہی دروازے سے، جس دروازے سے وہ پچھلے 4-5 سالوں سے خود جا رہا ہوتا ہے، ہمیں بھی اسی دروازے سے لے کے جاتا ہے کہ آئیں آپ بھی یہیں سے زیارت کریں۔ اور ہم بھی تقلید طور پر اس دفعہ جاتے ہیں یا اس سے اگلی دفعہ جاتے ہیں تو اسی ایک دروازے سے اندر جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کوشش اور طریقہ کار درست ضابطہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی جگہ پہ جائیں تو اس کے بارے میں حتمی رائے، حتمی فیصلہ یا اس کی خوبصورتی کا مکمل اندازہ تب لگا سکیں گے جب اس کی مکمل جہات سے آپ اس کا ایک تصویری اینگل بنا پائے۔ لیکن اگر آپ ایک ہی جگہ سے دیکھ کر یہ ایک ہی اینگل سے اس کے بارے میں فیصلہ کریں کہ یہ یوں ہے، ایسا درست نہیں ہے۔ اور ایسا ہم اپنی زندگی میں بہت سارے معاملات میں اگر کسی بھی شخص کے بارے میں، کسی بھی چیز کے بارے میں فیصلہ قائم کرتے ہیں تو وہ ہمارا رائے، ہماری اظہار رائے، وہ ہماری تجویز، وہ غلط ہوگی اور 100% غلط ہوگی۔ میں اس کو ایک مثال کے لیے، تاکہ ہمارے لیے موضوع ثابت ہو سکے، جو کہ ہم دین کی طرف، دین کو سمجھنا چاہتے ہیں اور دین کے موضوع کو سمجھنے کے لیے کہ آخر دین ہے کیا ہے، اس دین کے اس حقیقی پہلو کی طرف جانے کے لیے ایک بہت خوبصورت مثال جو باقی مثالوں سے ممتاز، جو شہید مرتضی مطہری نے اپنی کتاب کے اندر بھی نقل کی ہے اور مولانا رومی نے اصل اس حکایت کو بیان کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ علاقے میں ایک بادشاہ، یہ مثال غور سے سنیے گا، یہ صرف دین کے متعلق نہیں، اپنی زندگی کے ہر پہلو اور ہر چیز کے متعلق اس مثال کو درست اینگل اور سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے لیے اس مثال سے اور بہت ساری راہیں کھل سکیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ علاقے میں بادشاہ نے اعلان کیا لوگوں کے، چونکہ اعلان ہوا کہ بھائی ایک بہت بڑا جانور بادشاہ کے باڑے کے اندر آ رہا ہے، جس نے دیکھنا ہے آ جائے۔ اب رات ڈھل چکی تھی اور دن غروب ہو چکا تھا اور رات ابتدا تھی۔ اب لوگوں نے دیکھنا تھا۔ اب وہ ہاتھی جو تھا وہ ایک بند کمرے کے اندر مقرر کر دیا گیا کہ آپ دیکھتے جائیں، لوگ جس نے آنا ہے اور وہ باری باری ہاتھی کو بارے میں اپنا فیصلہ کرتا جائے، بیان کرتا جائے۔ اب لوگوں نے، اب وہ ہاتھی جس کمرے میں تھا وہ ایک بند کمرہ تھا جس میں کوئی روشنی موجود نہیں تھی۔ اب لوگوں کی باہر لائن لگا دی گئی کہ بھائی جس جس نے دیکھنا ہے ایک ایک بندہ جا کے دیکھتا جائے اور پھر باہر آ کر بیان کرتا جائے۔ اب کیا ہوا کہ وہ بند کمرے میں ہاتھی جس میں کوئی روشنی موجود نہیں، اب ایک ایک بندہ آتا ہے اور اس ہاتھی کے بارے میں ہاتھ لگا کر لمس کر کے فیصلہ کرتا ہے کہ ہاتھی آخر کیا ہوگا، چونکہ لوگوں نے تو پہلے دیکھا ہوا نہیں تھا۔ ایک بندہ آیا، اس نے آ کے اس کا ہاتھ پڑا اس بند کمرے میں ہاتھی کی دم کے اوپر، جو ہی ہاتھی کی دم پہ پڑا فوراً باہر آیا، پوچھا ہاں جی ہاتھی کیسا ہے؟ اس نے کہا ہاتھی ایسا ہے جیسے ایک لٹکا ہوا جھاڑو ہوتا ہے۔ دوسرا بندہ گیا، اس نے جا کے ٹٹولنا شروع کیا، اس کا جا کے ہاتھ پڑا ہاتھی کی ٹانگ کے اوپر، فوراً باہر آیا، پوچھا ہاتھی کیسا ہے؟ اس نے کہا ہاتھی ایسا ہے جیسے ایک پلر نہیں ہوتا، ایک ستون ہوتا ہے، ہاتھی ویسا ہے۔ ایک تیسرا بندہ گیا، اس نے جا کے اس کا جا کے ہاتھ پڑا ہاتھی کے اس ہلتے ہوئے کان پہ، باہر آ کر پوچھا ہاتھی کیسا ہے؟ کہنے لگا ہاتھی ایسا ہے جیسے ایک ہلتا ہوا تبلا ہوتا ہے ویسے ہاتھی ہے۔
اب توجہ کیجیے گا، ایک ہاتھی ہے، ایک حقیقت ہے، لیکن ہر شخص گیا ہے، اس نے جا کر اپنی رائے دی ہے۔ ایک نے کہا ہاتھی ایسا ہے جیسے لٹکا ہوا جھاڑو ہوتا ہے، ایک نے کہا ہاتھی ایسا ہے جیسے ایک ستون ہوتا ہے، پلر ہوتا ہے، ایک نے کہا ہاتھی ایسا ہے جیسے ایک ہلتا ہوا تبلا ہوتا ہے۔ اب توجہ کیجیے گا، ایک حقیقت ہے اور ایک حقیقت کو ہر بندہ جا کے دیکھ رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی نے کہا کہ تم نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم نے مان لیا، نا، ہر بندہ اپنی ہاتھوں سے ہاتھ لگا کر اپنی نگاہوں سے سب کچھ لمس کر کے باہر آ کر یہ اعلان کرتا ہے کہ میں نے یہ دیکھا ہے۔ لیکن جب ان تین افراد نے ایک الگ الگ رائے دی، ایک نے کہا یہ، ایک نے کہا یہ، ایک نے کہا یہ، تیسرا بندہ گیا، اس نے جا کر پورا تسلی سے جا کے ٹائم دیا۔ چوتھا گیا بندہ، اس نے جا کے مکمل تفصیل سے ٹائم دیا، مکمل جہاد سے ہاتھ پھیرا، دائیں سے بائیں، آگے سے پیچھے، دائیں بائیں، اور پھر باہر آ کر پوچھا اسے کہ ہاتھی کیسے ہے؟ اس نے کہا نہ ہلتا ہوا تبلا ہے، نہ لٹکا ہوا جھاڑو ہے، نہ وہ ایک ستون و پلر ہے، بلکہ ہاتھی ایک جانور ہے جس کی چار ٹانگیں ہیں، ایک سونڈ ہے اور اس کے دو لمبے لمبے کان ہیں۔ اب توجہ کیجیے گا، مولانا رومی اس مثال کے ذریعے سے بیان کرتے ہیں وشید مطہری کہ یہ مثال ہماری زندگی کے بہت سارے دیگر موارد اور ہر مورد کے لیے ایسے ہی۔ ہم نے کیا سمجھتے ہیں؟ ہم کسی ایک منظر کو، کسی ایک چیز کے کسی ایک پہلو کو دیکھ کر یہ فیصلہ کر بیٹھتے ہیں کہ بھئی یہ ساری کی ساری حقیقت ہے ہی اسی چیز کا نام۔ اور من جملہ جو ہمارا موضوع گفتگو ہے دین، اس دین کے متعلق بھی ہر شخص کی یہی رائے ہے۔ کس نے دین پہ جا کے پڑھنے کی کوشش کی، دین اس کو لمس کرنے کی کوشش کی، ایک نے کہا دین کس چیز کا نام ہے؟ وہ کہتے ہیں دین نام ہے صرف نمازوں کا۔ کیا نام؟ مطلب کہ بھائی صرف نمازیں پڑھی جاؤ، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ چند اپنے فروعات دین پر عمل کر لو، بس آپ نے دین پر عمل کر دیا۔ حیرانگی ہے، ایک دین کے بارے میں ایک پہلو دیکھا ہے کہ بھائی دین کا ایک پہلو کیا ہے؟ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، عبادات۔ اس شخص نے ساری زندگی کے لیے دوسروں کو بتانے کے لیے بھی دین کے متعلق کیا اپنے فلسفے دین بنا لیا، کیا سائیکی بنا لی کہ دین نام ہے صرف نمازوں کا۔ ایک اور بندہ گیا، اس نے کہا دین کیا ہے؟ اس سے پوچھو دین کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں دین نام ہے عزاداری کرنا، بس محرم اور سفر میں اور ایام فاطمیہ میں مجالس ازا میں شرکت کرنا، مجالس باقاعدہ کروانا بانی بن کے، یا آپ کے پاس نہیں ہے تو عزاداری کرنا، لنگر کروانا، اور بس سینہ زنی کرنا اور گریہ کرنا، بس یہ آپ کا دین ہے۔ اس کے علاوہ لم سلم، نماز پڑھو نہ پڑھو، کچھ بھی کرو، وہ آپ کا دین نہیں۔ ایک اور بندے سے پوچھا دین کس چیز کا نام ہے؟ اب یہ جو پیسوں والے جو ہوتے ہیں نا تھوڑے سے حضرات، جن کے پاس تھوڑے سے روشن خیالی آ جاتی ہے اور پیسے کے عنوان سے، ان لوگوں سے پوچھا جائے دین کس چیز کا نام ہے؟ وہ کہتے ہیں دین نام ہے بس لوگوں کی خدمت کرنا، ٹرسٹ بناؤ، ہاسپٹل بناؤ، لوگوں کے لیے سہولیات اکٹھی کرو، لوگوں کو بس کچھ ان کے لیے، بچوں کے لیے تعلیم آسان بناؤ، دین نام ہے اسی چیز کا۔ اور دین صرف اس انسانیت کی خدمت کا اعلان کرتا ہے، اور کسی چیز کا نام دین نہیں ہے، باقی صرف ایک دین کے نام پہ ایک ابتدائی ہے، باقی حقیقت یہی ہے۔ ایک اور بندے سے پوچھا طبقے سے دین کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں دین نام ہے سیاست کرنا، بس جتنی ہو سکتا ہے آپ سیاسی چالیں، سیاسی کام، سیاسی بیٹھکیں، سیاسی میٹنگیں کرو، یہی کام ہے دین کا، اس کے علاوہ کسی اور چیز کا نام دین نہیں ہے۔ توجہ کیجیے گا، ہر شخص نے ایک اپنے انداز سے ایک پہلو کو دیکھا اور اسی پہلو کا نام رکھ دیا کہ یہی دین ہے۔ دوسرے نے دیکھا یہی دین ہے، نماز پڑھنا دین کا ایک پہلو ہے، اس نے نام دیا کہ دین نام ہی نماز پڑھنا ہے۔ عزاداری کرنا دین کا ایک پہلو ہے، اس نے نام دے دیا کہ بس عزاداری کرنا ہی دین ہے۔ ایک نے دیکھا کہ بھائی خدمت خلق کرنا، لوگوں کی خدمت کرنا، اس نے سمجھا کہ شاید کہہ دیا کہ بھائی یہی دین۔ ایک نے سیاست کا شیوا اپنایا، اس نے کہا دین ہے ہی اسی سیاست کا نام۔ توجہ کیجیے گا، ایک دین کے مختلف پہلوؤں کو دیکھ کر ہر شخص یہ فیصلہ کر بیٹھا ہے کہ میں دین پر عمل درآمد ہوں، میں دین پہ چل رہا ہوں۔ اب ہم اس کو بڑے لیول پہ لیں، شیعہ، سنی، اہل حدیث، دیوبند کے نام پہ لیں، بس جس نے جو اینگل دیکھ لیا دین کا اور بس اصرار کر بیٹھا اور اعلان کر بیٹھا اور قسمیں اٹھا لیتا ہے کہ بھائی دین اسی چیز کا نام ہے، خدا قسم میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اب یہ جس شخص نے جا کر ہاتھی کو ٹچ کیا اور کہا کہ ہاتھی ایک لٹکا ہوا جھاڑو ہے، یہ باہر آ کر جھوٹ بول رہا ہے؟ نہیں جھوٹ بول رہا، سچ بول رہا ہے، لیکن اس نے صرف ایک اینگل دیکھا ہے، باقی اینگل اس ہاتھی کا نہیں دیکھا، اور ایک چیز کے بارے میں فیصلہ کر دیا کہ دین ایک جھاڑو کی طرح ہوگا، ہاتھی ایک جھاڑو کی طرح ہوگا۔ اور ہم نے بھی دین کا کوئی ایک پہلو دیکھ کر اعلان کر دیا ہے، اور ہم قسمیں اٹھا رہے ہیں کہ دین اسی چیز کا نام۔ میں اس کی مثال اور چھوٹی سی سمپل دیتا ہوں، چونکہ مثال جتنی زیادہ ہوگی تاکہ آپ کے لیے مطلب زیادہ واضح ہو جائے گا۔ فرض کریں ایک سمندر کے کنارے پہ ایک دیوار ہے، اس دیوار کے اندر مختلف سوراخ ہیں، 5 افراد ہیں اور وہ ایک ایک سوراخ سے الگ الگ جگہوں پہ کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں۔
ایک بندے کو اس دیوار کی سوراخ سے نظر آیا کہ سمندر کے اندر ایک کشتی چل رہی ہے جس میں چند لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. دوسرے بندے نے دیکھا، اس کو اس سوراخ سے نظر آیا کہ سمندر کی اس جگہ پہ ایک بہت بڑا بحری جہاز جا رہا ہے. تیسرے بندے نے دیکھا کہ اس کو نظر آیا کہ سمندر کے اس حصے میں کچھ لوگ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں. چوتھے بندے نے دیکھا وہاں ایک بہت بڑا آئل ٹینکر جا رہا ہے. اب توجہ کیجیے گا، چار بندے ہیں، الگ الگ جگہ پہ کھڑے ہیں، اور ان کو سمندر کی اس خاص جگہ پہ الگ منظر دکھائی دیا. اب یہی چار جب اکٹھے ہوتے ہیں، کہتا ہے میں نے یہ دیکھا. یہ کہتا خدا قسم تم جھوٹ بول رہے ہو، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، وہاں کشتی نہیں ہے، وہاں بلکہ آئل ٹینکر ہے، یا وہاں پہ جو ہے وہ بحری جہاز چل رہا ہے. وہ کہتے ہیں بھائی تم نے غلط دیکھا ہے، میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کے ہوں کہ وہاں پہ لوگ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں. اب ان چاروں بندوں کی بات درست ہے، یہ جو آپس میں ایک دوسرے کو جھٹلا رہے ہیں، ان کی تصدیق کون کرے گا؟ وہ شخص جو اوفو کے بالا پہ بیٹھا ہوا ان سارے مناظر کو دیکھ رہا ہے، اور وہ کہے گا کہ بھائی آپ نے بھی ٹھیک دیکھا ہے، آپ نے بھی ٹھیک دیکھا ہے، آپ نے بھی ٹھیک دیکھا ہے. فرق یہ ہے کہ آپ نے الگ الگ جگہ پہ دیکھا ہے. اب یہی چیز دین کے متعلق بھی ہے کہ ہم نے ایک الگ الگ دین کا پہلو لے کر اسی کو نام دے دیا کہ مکمل دین اسی چیز کا نام ہے، اور باقی کوئی شخص جس پر بھی عمل کر رہا ہے وہ کافر ہے اور وہ دین نہیں ہے. اور اسی چھوٹی سی ہماری اس اینک کی وجہ سے 72 فرقے وجود میں آئے ہیں. یہ جتنے بھی تفرقہ بازی ہے یہ جس قسم کی ہے، یہ ہماری اس چھوٹی سی نگاہ کا فطور ہے، جس کی وجہ سے آج اتنے مختلف دھڑوں میں آج ہم سب جو ہے وہ بڑھ چکے ہیں یا مختلف فکری کا شکار ہو چکے ہیں. بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ کہ جب آپ غیر منطقی انداز سے کسی چیز کے متعلق فیصلہ کرنے کی کوشش کریں تو یہ ہوتا ہے. لہذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں دین کے متعلق یہ تمام مختلف آراء کا ہونا دلیل کس بات کی ہے؟ کہ دین کو آپ نے محدود نگاہ سے دیکھا ہے، ایک اینگل سے دیکھا ہے، ایک سوراخ سے دیکھا ہے، اور ایک اینگل سے دیکھ کر آپ نے قطعی اعلان کر دیا کہ عین دین اسی چیز کا نام ہے، اور اس کے علاوہ کوئی بھی چیز ہوگی وہ عین دین نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ بھائی میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، مجھے خود نظر آیا کہ یہ چیز مجھے آنکھوں سے نظر ہے کہ یہ چیز یوں تھی، لہٰذا میں نے اعلان کر دیا کہ بس دین بھی اسی مکمل چیز کا نام ہے. لہٰذا اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس چیز کی تبیین کی ضرورت ہے کہ اگر آپ نے ایک پہلو کسی چیز کا دیکھ لیا ہے، اب دین کے متعلق بھی، کسی شخص کے متعلق بھی، کسی چیز کے متعلق بھی، جب تک آپ اس کے تمام پہلوؤں کو ہاں آواز سن کٹ نہیں کٹ لیتے. آ رہی ہے. تہذیب بھائی اب میوٹ کر لیجیے گا آپ. لہذا جب تک آپ کو مکمل کسی چیز کا احاطہ نہیں ہو جاتا، اس کے بارے میں آپ کوئی بھی فیصلہ کریں گی وہ فیصلہ غلط ہو. آواز نہیں آ رہا. تہذیبی میری آواز نہیں آ رہی کیا آپ کو؟ چلے، جن برادران کو آواز نہیں آ رہی آپ کے لیے ریکارڈنگ دستیاب ہوگی، آپ دوبارہ سن پائیں گے ہفتے میں کسی بھی ٹائم پہ. فی الحال شاید بعض برادران تک آواز آ رہی ہوگی، ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں چونکہ وقت بہت جی مختصر نہیں، ہے. آواز بہت کٹ آ رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہا ہے. چلیں ٹھیک ہے سر، میں کوشش کر رہا ہوں. لہذا درست راہ حل اس چیز کا کیا ہے؟ درست راہ حل یہ ہے کہ مکمل دین یا معارف دین، کوئی بھی دین کا کوئی موضوع ہے اس کو سمجھنا ہے یا دین کو سمجھنا ہے، اس کے مختلف پہلو ہیں، ہر ایک چیز کا ایک الگ الگ پہلو ہے. اور جب تک ہم صبر کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ اس کی مکمل جہاد کا تعین نہیں کر لیتے، اس کے مکمل جہاد کو سمجھ نہیں لیتے، اس کے پہلوؤں کا جائزہ نہیں لے لیتے، لہذا تب تک ہم اس کے بارے میں فیصلہ کریں گے تو فیصلہ ادھورا ہوگا. لہذا ہمیں اپنی دید کو تھوڑا سا وسیع کرنے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ کو اور اپنے ظرف کو تھوڑا سا وسیع کر کے اس موضوع کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور جو موضوع ہم نے آغاز کیا ایک بہت رائٹ موضوع ہے آج کے دور میں، فلسفہ دین کے. آخر دین ہے کیا؟ ہم نے تو اپنے لیے بنایا ہوا ہے نا، کہ ہر شخص اپنے تئیں دین بنا کر اس نے سمجھا ہوا ہے کہ بس دین میرے نزدیک نام ہے نمازوں کا، میں نمازوں پہ لگا ہوں. اس کے نزدیک دین نام ہے چند نیک امال کرنے کا، بس وہ نیک امال پہ لگا ہوا ہے. لیکن آج ہمارا معاشرہ، ہماری اجتماعیت اس تباہی سے دوچار ہو چکی ہے، اور ہم آج عملی طور پر اس صورتحال سے دوچار ہیں کہ ہمیں کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی. بنیادی وجہ کہ ہماری دین کے متعلق شناخت ادھوری ہے. اس ادھوری شناخت کی وجہ سے آج ہم اتنے اپاہج ہو چکے ہیں، معاشرتی طور پر، عملی طور پر، سماجی طور پر. لہٰذا میرے برادران و خارانا سب سے گزارش ہے کہ آئیں سب سے پہلے جس بنیادی موضوع کو اپنے تمام موضوعات کو سمجھنے سے قبل جائزہ لینے کی ضرورت ہے وہ دین ہے. اگر ہمیں یہ موضوع مکمل طریقے سے سمجھ میں آ گیا تو باقی موضوعات ہمارے لیے آسان ہو سکتے ہیں. لہٰذا نتیجہ کیا نکلا اس بحث کا؟ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں کہ کسی ایک پہلو کو عین دین قرار دینا یہ درست شیوا نہیں.
जबकि मोमिन की पहचान क्या है? मोमिन की पहचान यह है कि खुदावंद मुताल का फरमान सूरह जुमर आयत नंबर 18 के अंदर, फबश्शिर इबादी अल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला फयत्तबिऊना अहसना, कि बशारत दे दो, मुबारकबाद दे दो, खुशखबरी दे दो मेरे उन इबाद को, उन बंदों को कि जो हर बात सुनते हैं, फयत्तबिऊना अहसना, लेकिन उसमें से अहसन की इत्तिबा करते हैं। हमने बस उलमा ने या मजालिस में या मुतालिया से जहां से हमारा एक चीज के मुतल्लिक खाता बनता गया, हम बस उसी को दीन करार देते गए। एक ने कहा दीन नाम है सिर्फ नमाजें पढ़ो, हमने कहा ठीक है। एक ने कहा दीन नाम है सिर्फ गिरिया करो और मजालिस पढ़ो, बस हमने कहा उस चीज का नाम है ना। मोमिन की पहचान ये है कि वो हर चीज को सुनता है लेकिन इत्तिबा करता है उस चीज की जो अहसन होती है। लिहाजा हमें इस पहलू को समझने की जरूरत है। और हमारी जो गुफ्तगू होगी इस फलसफे दीन को ईमान से, मैं ये नहीं कह रहा हूं आपसे, या हम आपसे ये नहीं कह रहे कि आप इन मौजूआत को सुने और सुनकर ऐलान कर दें कि भाई यही चीज है ना। आप अपनी अकल से, अपनी मंतिक से फैसला करें कि भाई दीन किस चीज का नाम है। जो आपकी अकल पे और आपकी दलील पे फिट आए, आप उसी को आईने दीन करार दें। लेकिन उसके अलावा किसी भी चीज को आप दीन की बुनियाद करार देंगे तो वहां पे हमारे लिए मुश्किल पेश आएगी। लिहाजा जो कुछ हम यहाँ पे इस क्लास के अंदर बयान करेंगे, इसका कतई मतलब ये दुरुस्त नहीं होगा कि वो 100% दुरुस्त होगा ना। आपको दावत दी जाती है, दावत फिक्र का, आप इस मौजू को समझने के लिए मजीद अपनी फिक्री जहाद को वसी करें, दीन को वसी करें और अपने सवालात पेश करें, ताकि हम इस मौजू को ज्यादा आसानी और वजाहत के साथ आपकी खिदमत में पेश कर सकें। बस यहां तक बयान चुका कि दीन को हमें थोड़ा सा समझने के लिए इसके तमाम पहलुओं का जायजा लेने की जरूरत है। अलबत्ता यहां पर एक नुक्ता ज़हन में रख लीजिए, अगर हमने दीन को समझना आगाज कर दिया और दीन के मौजू को ना समझा तो फिर हमें कोई भी हकीकत समझ में नहीं आएगी। जबकि दीन है किसके लिए? दीन है इंसान के लिए। लिहाजा हमें सबसे पहले इंसान की पहचान की जरूरत है, इंसान की शनाख्त की जरूरत है। अगर इंसान की ही शनाख्त ना हो, इंसान की ही पहचान ना हो, तो इंसान के बारे में जो चीज आई है दीन, उसकी भी हमें दुरुस्त तरीके से पहचान नहीं हो पाएगी। जब तक इंसान, जो दीन का मौजू है, अब कुरान करीम किसके लिए है? इंसान के लिए है। अगर खुद इंसान समझ में आ जाए तो इंसान से मुताल्लिक का जितने भी मौजूआत हैं, हमें सारे के सारे मौजूआत आसानी से समझ में आ सकते हैं। लिहाजा आइए हम अपने इस मौजू को आगे बढ़ने से कबल, दीन की मुताल्लिक गहरी शनाख्त से कबल, हमें जरा इंसान के मुताल्लिक थोड़ी सी इजमाली तौर पर वजाहत की जरूरत है कि इंसान किस चीज का नाम है, इंसान किस हकीकत का नाम है। इंसान ने के बारे में जो हमने, अलबत्ता यहां पर भी उसी मिसाल को अपने जहनों में रखिएगा, वो हाथी वाली जो मिसाल है कि हाथी का एक एक अलग अलग पहलू किसने जाके देख के फैसला कर दिया कि हाथी इस चीज का नाम है ना। इंसान के बारे में भी वैसी चीज को जहन में रखिएगा कि अब जब हम दीन इंसान के लिए है, लिहाजा हम इंसान को थोड़ा सा यहाँ पे समझने की जरूरत कोशिश करेंगे। और कोई भी मौजू है, जो मौजू जिससे मुतल्लिका है, पहले आप जब तक उस अपने मुताल्लिक चीज को नहीं समझेंगे, आपको उससे मुतल्लिका चीज चल भी ऐसे रहा था कि आज में बन गए। आवाज कहा नहीं ऐसे बन थोड़ा चादर की गए आवाज आ ऐसे। रही है। हाँ तो ही पता चले किसका कहाँ है। कहाँ है पता चला कहाँ का। कोई किसी को ना पता था ना कुछ, और आप चादर जाके की कोई आवाज आ पहले रही है, सीधा प्लीज चोरी अपनी कर आवाज दिया। नीचे कीजिएगा। क्या कह रहा हूँ बात है नहीं होता है। अच्छी तरीके का डिपार्टमेंट में कोई जानता है? कोई भी नहीं जानता था। मैं इसी आठ बंदे को हैं? लिहाजा यहां पर जरूरत है बरादरान मुकर्रम कि हमें खुद दीन के मुतल्लिक गहरी शनाख्त की जरूरत है कि आखिर दीन है क्या चीज। लिहाजा दीन से पहले इंसान की जरूरत है। आइए जरा हम आज इस क्लास के अंदर थोड़ा सा इजमाली तारुफ इंसान के मुतालिक समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर खुद इंसान है क्या चीज, इंसान किस हकीकत का नाम है। इंसान के मुतालिक एक जुमला अपने ज़हन में बिठा लीजिएगा, और आप किसी मौजू के मुतालिक आपकी सवाल हो तो आप जरूर ग्रुप में और क्लास में कीजिएगा। वो क्या है कि इंसान को अल्लाह ताला ने इंसान बनाकर नहीं भेजा, बल्कि इंसान बनने के लिए भेजा है। यानी इंसान इस दुनिया में जो आया है वो इंसान बनकर नहीं आया, इंसान ने इस दुनिया में अपनी इंसानियत का सफर तय करना है। ये जो आपको मेरा ये जिस्म नजर आ रहा है और आप जो यहाँ बैठे हुए हैं कि आपके ये दो कान है, एक नाक है, जो जुबान है और ये चेहरा है, ये इंसान है ना? ये इंसान नहीं है। इसको मजाजन इंसान कहा गया है। इंसान की हकीकत कुछ और है, जिसके बारे में सूरह शम्स के अंदर कुरान करीम में अल्लाह ने
11 कस्में उठाने के बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वश्शम्सि व दुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा वन नहारि इज़ा जल्लाहा वल लैलि इज़ा यग़शाहा वस समाइ वमा बनाहा वल अर्दि वमा तहाहा व नफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा। 11 कस्में अल्लाह की जात। अब आम कोई इंसान उठा के कोई बात समझाए तो हम कहेंगे भाई इतनी कस्में उठाने की जरूरत नहीं है, आपकी बात हमारे लिए काबिल फहम है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत इस कायनात का खालिक और इंसान के खालिक ने 11 कस्में उठाने के बाद इंसान के मुताल्लिक क्या कहा कि फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा व क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा, कि बेतहकीक वो इंसान कामयाब है जिसने फलाह इख्तियार कर ली अपने नफ्स को पाकीज़ा बनाकर, और वो इंसान नामुराद हो गया, बेमुराद हो गया, नाकाम हो गया जिसने अपने इस नफ्स को बर्बाद कर दिया। अब यहाँ इस मौजू की वजाहत की जरूरत है कि आखिर नफ्स इंसानी किसे कहते हैं, खुद इंसान की हकीकत क्या है, और इसके मुतालिका बहुत सारे सवालात और जवाबात का जायजा इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि अपने इस मौजू से मुतल्लिका उन तमाम सवालात का जायजा लेने की कोशिश करेंगे। और इस बाबत इंशाल्लाह कल की क्लास में हम इस मौजू को ज्यादा वजाहत के साथ आगे बयान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन एक चीज तो पहले अर्ज की है वो दोबारा अर्ज कर देता हूं कि यहाँ जो हमारी दीन के मौजू से मुतालिक गुफ्तगू होगी, जो कुछ बयान होगा, ये एक नए अंदाज से और एक नए जाविये से गुफ्तगू है। इस मौजू से मुतालिक अगर आपके जहन में किसी किस्म का दीगर मवाद हो तो आपसे गुजारिश होगी कि उसको एक तरफ रख कर एक नए अंदाज से इस मौजू को समझने की कोशिश करें। और हम ये नहीं कहते कि जो कुछ हम बयान करेंगे वो 100% दुरुस्त होगा ना। आप पढ़ें, सुने, आपको सवाल लग बनता है आप वहां सवाल करें, और जो आपकी अक्ल मंतिक के मुताबिक हो आप उसे कबूल करें। लेकिन जो आपकी मंतिक को और अक्ल के और दलाइल के मुताबिक ना हो, उस क्राइटेरिया पे फिट ना आती हो, आप उसे यकसर रद्द कर दें। क्यों? चूंकि कुरान करीम सूरह ज़ुमर आयत नंबर 18 के अंदर बयान है खुदावंद मुताल का कि फबश्शिर इबादी अल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला व यत्तबिऊन अहसना, कि बशारत है उन मोमिनों के लिए जो हर बात सुनते हैं लेकिन उसमें से अहसन चीज को कबूल करते हैं, और यही वो शेबा है। यहाँ इंशाल्लाह हमारा मौजू इख्तिताम पजीर होता है, हमारी गुफ्तगू जारी और सारी है। यहाँ तक किसी बरादर, किसी खार का किसी किस्म का सवाल हो तो अपना हैंड रेज करके आप अपना सवाल कर सकते हैं, ताकि आपके सवालात के जायजे के साथ हमारी ये मौजू ज्यादा काबिल फहम हो सके, और आपके लिए मजीद हम इस मौजू को आसान जुबान में पेश करने के काबिल हो सकें। अलबत्ता किसी किस्म का सवाल हो जो आप यहाँ पे ना कर सकें, आपके लिए वक्त होगा कि आप वो सवाल अपना ग्रुप के अंदर कर सकेंगे, ताकि आपके लिए वहां पे आसानी हो सके। बरादर ने अर्ज किया है कि क्या वीडियो वगैरह होगी? हाँ, वीडियो आपके लिए दस्तयाब होगी, आपको लिंक भेज दिया जाएगा। आप बरादरान लिंक पे क्लिक करके उस मुतल्लिका इसी वीडियो को आप सुन सकेंगे, ताकि आपके लिए ये मौजूद दोबारा बयान करने के काबिल हो सके या समझने के काबिल हो सके। यहाँ तक किसी बरादर अजीज का किसी किस्म का सवाल हो तो आप कर सकते हैं। सिर्फ हमारे पास 5 मिनट। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपने कहा कि अगर हम जिस बंदे से भी या किस आलिम से भी सुनते हैं दीन, तो वो एक पहलू बयान करते हैं, तो हम सारा दीन तो नहीं समझ सकते इस चीज़ से। तो फिर हम कैसे ये कहेंगे कि जो दीन हम ले रहे हैं या जिससे हम ले रहे हैं ये कामिल दीन है? हाँ, अच्छा सवाल किया तहजीबी आपने। तहजीबी अर्ज ये है, मैंने ये अर्ज की है कि आप किसी भी जगह पे अब तक जो आपने सुना है दीन के मुतालिक या दीन से मुतालिका कोई भी मौजू है, उन तमाम मालूमात को एक तरफ रखकर एक नए एंगल से जरा इस अक्ल मंतिक के मुताबिक समझने की कोशिश करो। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी इस मौजू के बारे में कि ज्यादा वजाहत के साथ और आपके तमाम सवालात के जायजे के साथ हम इसको इतना आसान बयान करने की कोशिश करेंगे, और एक क्राइटेरिया के अनुमान से, ताकि आपके लिए कोई भी मौजू है, किसी भी कंसेप्ट को लेते हैं दीन को या दीन के मुतल्लिका किसी मौजू को, ताकि आप उस मौजू को समझ सकें। और एक क्राइटेरिया जब आपके पास होगा तो आप उसके उन्वान से जायजा कर सकेंगे, या आप उसके मुताबिक मुंतबिक कर सकेंगे उन तमाम मौजूआत को कि जो भी दीन के ऊपर फिट नहीं आते। जो कि दीन सिर्फ नमाज रोजे का नाम नहीं है, दीन सरापा जिंदगी का नाम है, और सरापा जिंदगी का पूरा मंशूर है। चाहे वो आप रोजी रोटी कमा रहे हैं, या आप सिर्फ नमाज पढ़ रहे हैं, या कोई भी मौजू है, ये तमाम जिंदगी के पहलू वो दीन के खाते में शुमार होते हैं।
تو انشاءاللہ اس کی وضاحت زیادہ ہو جائے گی تو آپ کے لیے موضوع زیادہ آسان فہم ہو جائے گا۔ برادر رضا حیدر نے سوال کیا کہ جو آپ نے آیت پڑھی ہے اس کا آیت نمبر میں نے عرض کی ہے سورہ زمر آیت نمبر 18۔ اور کسی برادر عزیز کا سوال ہو کسی قسم کا؟ چلیے یہاں تک کسی برادر عزیز کا کسی قسم کا سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں۔ صرف ہمارے پاس 3 منٹ باقی رہ گئے کلاس کی لمٹ ختم ہونے میں۔ گروپ ابھی آپ کے لیے اوپن کر دیا جائے گا انشاءاللہ، ہم اس کے رول بھی جاری کرتے ہیں، 1 گھنٹے کے لیے 2 گھنٹے کے لیے۔ یاسر بھائی اس بابت آپ کو مزید انفارمیٹ کرتے ہیں کہ جیسے ہی آپ کے لیے اجازت ہوگی کہ آپ دین سے متعلقہ جو اب تک گفتگو ہوئی ہے اس سے متعلقہ کسی قسم کا سوال بھی آپ کر سکیں گے۔ آج کی کلاس کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے برادران۔ آج انشاءاللہ اس موضوع کو مزید جاری رکھیں گے، یہ پورا ہفتہ آپ کے لیے ٹائم ہوگا۔ کلاس کی ریکارڈنگ بھی اور اس کی PDF بھی اور متعلقہ کسی کتب کا حوالہ ہوگا تو وہ بھی انشاءاللہ گروپ میں شیئر کر دیا جائے گا، آپ کو جیسے وقت ملے آپ اس کا مطالعہ کر سکیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ، اللہ حافظ و ناصر۔